भाई वीडियो आखिर तक सुने और गौर से देखे। वीडियो में बहुत ज़बरदस्त बात किया हुआ है। देखो क्या फरमा रहे हैं हमारे मौलाना मुफ्ती सईद शाह साहिब, कराची लांडी तौहीदाबाद वाले, उस्मानिया मस्जिद। वीडियो आखिर तक सुने और लाइक करे, शेयर करे अल्लाह की रज़ा के लिए। नाचने और गानों की वीडियो तो हम बहुत शेयर करते हैं, लेकिन दीन की बातें, कुरान का तर्जुमा, कुरान की बयान हम शेयर नहीं करते, इसलिए कि हमें शैतान नहीं छोड़ते। तो सबसे दरख्वास्त है कि आखिर तक वीडियो सुने और उसको लाइक करे, शेयर करे अल्लाह के रज़ा के लिए। जो कुरान पाक का एक आयत का तर्जुमा सुन ले, अल्लाह पाक उसको 1000 रकात नफलों से ज़्यादा अजर अता फरमाते हैं। अब आगे सुने। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। लेकिन अल्लाह सिफतुन बयान सिफतुन द उलूहियत तोल द अल्लाह की रब दे, रहमान दे, रहीम दे, मालिक दे। तारा बंदगी को, आजिज़ी को, ताना इमदाद वाड़ो चिकला अल्लाह सिफतुन दी बयान करल मोस दुआ वाड़ा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। यौ दवी इरादुल करीम लाल खोदल औ बल दवी ईसार इलल मतलूब ज़ैद सड़े रसूल। ताने वो सड़े तबूसु की दाऊ छुरंगे कम तरफ तदा तो और तलाक समकी दी दवी इरादुल करीम लाल खोल औ ईसार इलल मतलूब जिलास ने उनसी औ दाऊ छुरंगे तबूसु चिदा दाऊ छुरंगे देता हुए ईसार इलल मतलूब ज़ैद रसूल। मक्की आयत की मन नतीजा जिक्र करा। सूरत की यौ दावा अल्हम्दुलिल्लाह और दे मनी अकली दलाइल जिक्र शू द्रे रब्बिल आलमीन यौ अर्रहमानिर रहीम व मालिक यौमिद्दीन द्री। दा अकली दलीलुना बि अस्माइल्लाहि व सिफातिही ज़िक्र बिया और पसी नतीजा बयान हुआ इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अव्वल द्री आयतों की अकीदा दा मुसलरम आयत की अमल दे मक्की बा अकीदा समझ में दुनिया बा अमल खास उस्ता इबादत को, उस्ता बंदगी को, उस्ता आजिज़ी को व इय्याका नस्तईन और खास दता न इमदाद हुआ। इहदिना सिरातल मुस्तकीम ददी यौ माना आमदा कि आम खलक कई कि मन तलार उखया नुल्लार को इधर तो खोदले वा जकदी औ दसो को जुमात तरागली यन तेव तड़ो अल्हम्दुलिल्लाह दी हुई रब्बिल आलमीन रहमान रहीम मालिक दहर से दी हुई इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। एहदिना मन तलार उखया एहदिना मन लक लार को इता था उखोलो न जक मांगा मने वाला तो एहदिना सिरातल मुस्तकीम। एहदिना दा माना चिमन तो उखया दिखा हमें दा माना सही नशवा जक जलाल को इरा खुदले रज़ करागले मांगा मने वाला नो एहदिना ए सब्बितना वफ़िक़ना। एहदिना गलत की मन एहदिना सिरातल मुस्तकीम गलत की मन पलार देगा। तो चिकन मन दावी इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन दाना इमदाद वाड़ो तो अल्लाह हुई कैफ उईनुकुम संगस्ता सो इमदाद को नुमंग वर्त जवाब की हुई इहदिना सिरातल मुस्तकीम दा तालीम मंगला अल्लाह रबी
قولوا اهدنا الصراط المستقیم. داسې ووایه اهدنا الصراط المستقیم چې منګلا صراط المستقیم باندې کلک. د دنیا سوال یې ونه کړ چې منګلا دنیا راکړي، باغونه راکړي، جایدادونه راکړي، ځکه چې دنیا دا خو یو خسیس یو رذیله شی دی، فنا کېدو والا دی، ختمه بشي او کافرونه هم ورکړې ده. نو هغه شی د الله نه وغواړه چې اعلی او ارفع دی او ډېر قیمتي دی، هغه څه شی دی؟ اهدنا الصراط المستقیم. دلته یې واو راوړو ایاک نعبد و ایاک نستعین. دلته دا واو بیانیه دی و اهدنا الصراط یو نه وي، ځکه چې دا مستقل یو جمله ده، یو کلمه ده او الله انسان ته تعلیم ورکوي چې دا سوایا اهدنا الصراط المستقیم. هدایت څه ته وایي؟ دې کې هم یو پنځه خبرې. یو دا چې هدایت څه ته وایي، دویم دا چې هادي څوک دی، هدایت ورکوونکی، او دریم مهتدی هدایت موندونکی څوک دی، او څلورم د هدایت مراتب داغې مرتبې کمې کمې، او پنځم دا هدایت صرف الله سره ولې خاص دی، د دې څه وجه ده؟ دا پنځه خبرې معلومول غواړي. یو دا چې هدایت څه ته وایي. نو لغت کی ہدایت ویل کیږي دلالت بلطف الخیر، لار خودل بلطف و خیر، لار خودل پدې شرط چې هغه د خیر لار. نو هدایت چاته لار خول چې هغه کې خیر وي، دا فائدہ وي. د شر لار، د گمراهی لار، دا هدایت نه ده. هدایت راه نمودن، لار خودل خو چې هغې کې خیر مقصد. قرآن کریم کې چې کوم هدایت الفاظ راغلي دي، هغه کله الله د هغې صله کې اله راوړي او کله د هغې صله کې لام راوړي، او کله بغیر د اله او بغیر د لام نه ذکر کوي. لکه دلته کله وی انک لتهدی الی صراط مستقیم، هدایت پس اله راوړي، او کله د هدایت صله کې لام راوړي، ان هذا القرآن یهدی للذی لام راوړي. کله هدایت پس اله راوړي او کله لام راوړي، او کله تعدی بنفسها کوي، واسطه به نه راوړي، نه به اله ذکر کوي، نه به لام ذکر کوي. اهدنا الصراط، دا څه ونه وي اهدنا الى الصراط یا اهدنا للصراط، لام یا اله نه وړو، اهدنا الصراط. هدایت په قران کې 19 معنی کې راغلي. اهدنا دا چې موږ وایو نو د دې قران کریم کې 19 معنی. یو معنی دا ثبات لګواله، لکه ما وختي ذکر کړ. اوله معنی اهدنا اے ثبتنا، من کلک کی، من مضبوط کی. اهدنا الصراط المستقیم، اے اللہ من بنی غلا کلک گزرائے، کلک کی. دیو معنی بیان، من دا صراط مستقیم بیان کا. اهدنا الصراط المستقیم من دا نیغ لار بیان. دریم معنی دا دین، ہدایت پا معنی دا دین رازی. سلورما ہدایت پا معنی دا ایمان رازی. پنزم ایمان ہدایت پا معنی دا دعوت رازی. شپغم ہدایت پا معنی دا رسولان لیگل، کتابون را لیگل، دا بخبر پلزے کی بے رازی. وم ہدایت معنی دا پیجنگلی. اتم دا ہدایت معنی دا حادی، نبی علیہ السلام ہدایت ہوتی. نہم دا ہدایت معنی دا قرآن کریم. لسم دا ہدایت صفت کی راضی تورات.
یولسم کلمه په وخت د مصیبت انا لله و انا الیه راجعون ویل. دولسم هدایت په معنا د حجت او دلیل راځي. دیارلسم هدایت په معنا د نفس توحید راځي. څوارلسم هدایت په معنا د نفس سنت راځي. پنځلسم هدایت په معنا د اصلاح راځي. شپاړسم هدایت په معنا د الهام راځي. ولسم هدایت په معنا د توبې راځي. اتلسم هدایت په معنا د ارشاد راځي، لار ښودل. او نولسم هدایت په معنا د ثواب ورکول. نو کله چې موږ دا وایو اهدنا الصراط المستقیم، نو دا غړي معنی ذهن ته راوستې شي چې ای الله موږ په نیغه لار کلک کې، موږ ته نیغه لار بیان کې، موږ په نیغه لار موږ ته توفیق راکړي، موږ له دا قرآن لار راکړي. دا ټول معنی دي راځي. نو یو دا چې هدایت څه ته وایي؟ هدایت وایي لار خور د خیر. دویمه هادي. هادي الله تعالی د هدایت ورکوونکی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صفت کې هم هدایت ورکول راځي. واهدیک الی ربک اهدکم سبیل الرشاد. غنو پیغمبرانو متعلق دا راغلي چې د هدایت ورکوي. او هر داعی د حق، کاغه د الله ولی دی، کاغه صحابي د نبی علیہ السلام دی، کاغه مولا دی، که تبلیغی دی، هر هغه سړی چې د حق دعوت ورکوونکی دی، دی هادي دی، دی لار ښودونکی دی. دریم مقتدی، هدایت موندونکی. لکه قرآن کریم بقره کې راځي اولئک هم المهتدون، دا صحابه دي چې لارې शेयर करो, लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।